बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, अगर आप अपना जायचा बनवाना चाहें तो ये नंबर्स जो हैं स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहे हैं। इसके अलावा अगर कुरान पाक से रंग, रोशनी, खुशबू से आप अपने किसी किस्म के भी मसाइल के लिए कंसल्टेशन या उसकी रेमेडी चाह रहे हैं, हल चाह रहे हैं, तो यही यही नंबर्स हैं। इन पे आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। एक फ़ीस है वो आपने पे करनी होती है क्योंकि ये प्रोफेशनल सर्विस है। तो आपने उसके बाद अपनी अपॉइंटमेंट बुक करने के बाद मुझसे आप बात कीजिए, कंसल्टेशन लीजिए। थैंक यू। नाज़रीन, इस हफ्ते के लिए मैं आपको अर्ज़ करता हूँ कि सदक़ात क्या हैं और वज़ाइफ क्या हैं। सदक़ात के लिए तो आपसे हमेशा एक ही बात मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ उसकी कि सदक़ात जो हैं वो अनाज से रिलेटेड जो अशिया हैं उनके दें। और जो मुस्तहिकीन हैं, आपके बहन भाई हो सकते हैं, हमारे रिश्तेदार हो सकते हैं, दोस्त अजीज हो सकते हैं, महल्लेदार हो सकते हैं, जो भी मुस्तहिक आपको लगे आप उसको ज़रूर दीजिए। और इसके अलावा जो हशरातुल अर्ज़ हैं, जिनको हम कीड़े मकोड़े कहते हैं, हशरातुल अर्ज़ हैं, चरिंद परिंद हैं, उनको भी रिस्क से जुड़े हुए जो है ना अजनास, उनका सदका दें। क्योंकि आप देखें पूरी दुनिया में इस वक्त अगर कोई मेन मसला है, या दुनिया में क्या ज़िंदगी में मेन मसला जो होता है वो रिस्क से रिलेटेड मामलात का ही होता है। तो आप कोशिश ये करें कि रिस्क से रिलेटेड जो अशिया हैं वो दें। और पढ़ने के लिए मैं आपको अर्ज़ कर देता हूँ कि जो भी आपका मज़हब है, जो भी दीन है, जो भी मसलक है, आप अपने अपने दीन के हिसाब से अपनी अपनी इबादात से, रियाज़ात से जुड़े रहें। और जो दीन इस्लाम के साथ हम लोग मुंसलिक हैं मुसलमान, उनके लिए मैं अर्ज़ कर देता हूँ। सबसे पहले बुर्ज हमल की बात कर लेते हैं ईरीज़ के लिए। बल्कि उससे पहले मैं ये कहूँगा कि जो ज़िक्र अज़कार है वो तो करें, मगर दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार जो है वो कसरत से किया करें। और इसके अलावा बुर्ज हमल के लिए पढ़ने के लिए मैं अर्ज़ कर देता हूँ, आपने सूरह फ़ातिहा जो है हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 7 मरतबा पढ़नी है। और 1 मरतबा आयतुल कुर्सी जो है वो आपने हर फ़र्ज़ नमाज के बाद जो है वो पढ़नी है। उसके बाद आ जाता है बुर्ज सौर। बुर्ज सौर वाले जो हैं वो अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब, मैं आपको अर्ज़ कर देता हूँ, सूरह बकरा की पहली 10 आयात जो हैं वो हर फ़र्ज़ नमाज के बाद जो है वो पढ़ते रहें इस पूरे हफ्ते में। उसके बाद आ जाता है जेमिनाई जोज़ा। जोज़ा वालों के लिए सूरह काफिरून जो है वो हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 3 दफ़ा आपने उसको अपने मतलब रूटीन में रखना है पूरे हफ्ते। उसके बाद कैंसेरियंस आ जाते हैं, बुर्ज सरतान वाले। बुर्ज सरतान वालों के लिए कहूँगा कि सूरह अखलास जो है हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 7 मरतबा अपने विर्द में रखिए इस पूरे हफ्ते में। उसके बाद आ जाते हैं लियो वाले, बुर्ज असद वाले। असद वाले जो हैं उनके लिए सूरह फलक जो है वो 7 मरतबा हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आपने पढ़नी है। और अव्वल व आखिर जो भी आप पढ़ रहे हैं 7-7 मरतबा दरूद शरीफ जो है वो पढ़ें, ये सब के लिए है। अच्छा, उसके बाद आ जाते हैं वर्गो वाले। वर्गो वाले जो हैं उनके लिए 7 मरतबा सूरह वन्नास जो है वो हर फ़र्ज़ नमाज के बाद अव्वल व आखिर 7-7 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। नाज़रीन, पहला बुर्ज इस हफ्ते के लिए जिसकी हम बात करेंगे वो है बुर्ज हमल। जो लोग 21 मार्च से 20 अप्रैल की तारीखों में पैदा हुए हैं उनका बुर्ज हमल है। या वो अफराद जिनको अपनी तारीख़ पैदाइश एग्जैक्ट याद नहीं है, मगर उनके नामों के पहले हरूफ जो हैं वो अलिफ, लाम और ऐन हैं, उनका बुर्ज भी हमल है, जिसका हाकिम सयारा मरीख है। आप अक्सर पूछते हैं कि जी सयारा कौन सा है, तो मरीख जो है हमल वालों का हाकिम सयारा है। और हाकिम सयारे के बाद जो दिन मंसूब है वो मंगल का दिन है। दिन अल्लाह ताला ने सारे बेहतरीन बनाए हैं। और 9 नंबर आपका लकी नंबर हो सकता है। और अगर अल्लाह ताला चाहे तो सुर्ख और किरमजी रंग, या आप समझ लीजिए डार्केस्ट डीपेस्ट जो ऑरेंज कलर है, वो आपके लिए फेवरेबल कलर्स हो सकते हैं। इसके अलावा वो पत्थर जो आपकी तकदीर नहीं बदल सकते मगर बतौर दवा अल्लाह के हुक्म से काम आ सकते हैं, वो हैं याकूत, मरजान, सुर्ख, हकीक, हीरा और रूबी। इस हफ्ते की रीडिंग की तरफ बढ़ते हैं।
جو کاروباری افراد ہیں، خواتین ہیں یا حضرات ہیں، ان سے میں یہ کہوں گا کہ کاروبار کے معاملے میں کسی غلط مشورے کے اوپر عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ جی یہ کر لیتے ہیں، فلاں چیز کو چھپا لیتے ہیں، فلاں چیز کو ظاہر کر دیتے ہیں، اس سے ہمیں منافع ہو جائے گا یا آپ کو منافع ہو جائے گا، تو اس طرح کے مشورے میں آپ نے بالکل نہیں آنا۔ باقی جو حملی افراد ہیں، جو ملازمت پیشہ ہیں، وہ اپنی ملازمت والے معاملات میں خاصے مصروف رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس میں ان کی جو شارٹ جرنیز ہیں، لانگ جرنیز جو ہیں اپنی ملازمت کے امور سے ریلیٹڈ، وہ ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہیں۔ باقی یہ ہے کہ جو قرض کے معاملات ہیں، یعنی اگر آپ نے کسی کو قرض دیا ہوا ہے یا کسی سے قرض لیا ہوا ہے، تو وہ مالی معاملات آپ کے طے ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ آپ کے جو قریبی عزیز و اقارب ہیں، ان کے ساتھ تعلقات میں کشیدگی آ سکتی ہے، اس میں گھر کے افراد بھی ہو سکتے ہیں۔ کوشش یہ کریں کہ آپ اپنے شریک کار کے ساتھ بھی، ایون جو لائف پارٹنرز ہیں، جو آپ کے بزنس کے پارٹنرز ہیں، ان کے ساتھ بھی معاملات کو طے کرتے ہوئے بات میں احتیاط برتیں۔ بہرحال آپ کی کاروباری ذمہ داریوں میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ دوسروں کے لیے آپ اپنے جو فیملی ممبرز ہیں یا آپ کے قریبی دوست ہیں، ان کے حقوق کے لیے آپ بات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ باقی کچھ چیزیں ایسی ہوں گی کہ آپ کہہ لیں کہ خواہ مخواہ کے مسئلے ہیں، ان میں آپ الجھے رہیں گے۔ کوشش یہ کریں کہ غور کریں، اگر یہ آپ سے ریلیٹ کر رہا ہے، اس کے اندر کوئی نیک نامی مل رہی ہے آپ کو، تو ضرور اس کے اندر الجھیں، اس کو حل کرنے کی کوشش کریں، ادروائز جو ہے اس سے دور رہیں۔ اس کے علاوہ جو ہاؤس وائفز ہیں، ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ ایک تو مہمان جو ہیں وہ زیادہ آ سکتے ہیں، دوسرا ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں وہ آپ کو مطلب ان کے اوپر غور جو کرنا ہے وہ ضروری ہے۔ جو بھی آپ کے ہیلتھ کے ایشوز ہیں، خاص طور پہ بلڈ سرکولیشن سے ریلیٹڈ، ان کے اوپر غور کریں۔ باقی یہ ہے کہ ڈرائیونگ کے اندر احتیاط خاص طور پہ کیجیے، کیونکہ خدا نخواستہ حادثاتی صورتحال کا سامنا ہو سکتا ہے، اللہ نہ کرے۔ ناظرین، اس ہفتے میں جو برج سور والے ہیں، یہ دوسرا برج ہے، میں یہ کہوں گا کہ اپنی صحت کے معاملات کے اوپر کمپرومائز آپ نے نہیں کرنا۔ یہ اوور آل سب کے لیے میسج ہے، کیونکہ صحت کے معاملات، آپ کے امیون سسٹم سے ریلیٹڈ معاملات، قوت مدافعت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں، ان کے اوپر خاصا آپ کو دھیان دینا ہوگا، کیونکہ کچھ ان ایکسپیکٹڈ جو وائرس سے ریلیٹڈ پرابلمز ہیں وہ سامنے خدا نخواستہ آ سکتی ہیں۔ ہیلتھ جو ہے وہ ہائی لائٹڈ پوائنٹ ہے اس ویک کا۔ دوسرا یہ کہ آپ اگر کوئی نئی سرمایہ کاری کرنے لگے ہیں یا کسی چلتے ہوئے پروجیکٹ میں کچھ پیسے انویسٹ کرنے لگے ہیں، تو بات چیت اچھے طریقے سے کر لیں، اور کچھ مشاورت جو ہے وہ ضرور کر لیں اپنے جو آلریڈی ایگزسٹنگ آپ کے بزنس کے اندر جو لوگ ہیں یا جو پارٹنرز ہیں، آپ ان سے مشورہ کر لیں۔ ایون جو سمجھدار آپ سمجھتے ہیں فیملی ممبرز ہیں، ان کے ساتھ بھی مشورے کے بغیر یہ قدم آپ نے نہیں اٹھانا۔ باقی اگر آپ کو مشورہ صحیح ملتا ہے تو یہ نیا معاہدہ جو ہے اگر آپ کرتے ہیں، نئی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے ایک بہتر فیصلہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہاؤس وائفز ہیں، بڑے عرصے سے آپ کہہ لیں کہ یکسانیت کا شکار ہیں، کہیں آؤٹنگ کے لیے نہیں جا سک رہی، ان کے لیے یہ ہفتہ جو ہے یہ تفریحی امور سے ریلیٹڈ معاملات کے اوپر عمل درآمد کا ہفتہ، یعنی کہ تفریحی ٹورز وغیرہ بن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ٹورینز ہیں، رومانٹیکلی وہ بہت زیادہ اپنے لائف پارٹنرز کے ساتھ انوالو رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، لانگ ڈرائیوز پہ جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو لانگ ڈرائیوز پہ نہیں جا سکتے، وہ اپنا کوالٹی ٹائم جو ہے اپنی لائف پارٹنر کے ساتھ گزارتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ شادی بیاہ سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں آپ کے، وہ کافی حد تک سلجھتے ہوئے نظر آئیں گے اس ہفتے میں۔ اور اگر آپ کسی نئے رشتے میں جا رہے ہیں، منگنی، نکاح یا شادی والے سلسلے میں، تو اس سلسلے میں آپ یہ یقین رکھیں کہ آپ کے لائف پارٹنرز بہت حد تک جو ہیں وہ مخلص ہوں گے آپ کے ساتھ۔ اس کے علاوہ آپ نئی سواری جو ہے وہ خرید سکتے ہیں۔ سواری اگر آپ چینج کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ جو پاسبلٹی ہے وہ نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹس ہیں برج سور سے ریلیٹڈ، جو ملک سے باہر جا کے تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک بہتر ہفتہ ہے۔ ناظرین، اگلا برج جس کی ہم بات کریں گے وہ ہے برج جوزا، جس کو ہم کہتے ہیں جیمنائی۔ اگر آپ کا تعلق جیمنائی سے ہے تو پھر جو تاریخ پیدائش ہے وہ 22 مئی سے 21 جون تک کی ہے۔ حاکم سیارہ جو ہے وہ عطارد ہے، اور جن لوگوں کے ناموں کے پہلے حروف جو ہیں وہ قاف اور کاف ہیں، ان کا تعلق بھی
برج جوزا کے ساتھ ہے، اگر آپ کو اپنی تاریخ پیدائش یاد نہیں ہے تو۔ جو آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن ہے وہ بدھ کا دن ہے۔ دن اللہ تعالیٰ نے سارے جو ہیں وہ بہترین بنائے ہیں، تمام کے تمام، اور اس کے علاوہ 5 جو ہے وہ آپ کا لکی نمبر ہو سکتا ہے، اور اگر اللہ رب العزت چاہے تو پیلا رنگ یا ملٹی کلرز جو ہیں وہ آپ کے لیے فیوریبل کلرز ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ پتھر جو آپ کی تقدیر کو تبدیل کرنے پہ بالکل قادر نہیں ہیں، تقدیر جس نے بنائی ہے اللہ رب العزت نے وہی تقدیر کو تبدیل کرنے پہ قادر ہے۔ ہاں، سبز عقیق، زمرد، فیروزہ، ایکوا میرین وہ قیمتی پتھر ہیں کہ جو اللہ کے حکم سے بطور دوا آپ کے لیے کام آ سکتے ہیں۔ آپ کی اس ہفتے کی جو ریڈنگ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ آپ لوگ جو ہیں جن لوگوں سے ڈیل کر رہے ہیں ان میں سے اگر کچھ لوگ سخت مزاج ہیں تو آپ ان کے ایٹیٹیوڈ سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ اپنی جو شرائط ہیں یا جو اپنی ٹرمز کنڈیشنز ہیں ان میں معقول حد تک جو ہے وہ تبدیلی لانے کے لیے تیار ہیں۔ آپ کوشش یہ کریں کہ اپنے ذاتی جو امور ہیں ان کے لیے، ان کو نمٹانے کے لیے کچھ وقت اپنے لیے بھی جو ہے وہ ضرور نکالیں، اور اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ، بزنس پارٹنرز کے ساتھ مل کے کسی مسئلے کو آپ حل کرنے کی کوشش کریں، اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ ایک دوسرے کے پروفیشنلی اور ظاہر ہے گھر کے حوالے سے ایک دوسرے کے اور قریب آ سکیں گے۔ آپ کی سوچ میں وسعت پیدا ہوتی نظر آ سکتی ہے، گفتگو آپ کی سنجیدہ ہو سکتی ہے، بزنس سے ریلیٹڈ بھی، گھریلو معاملات سے ریلیٹڈ بھی، اور جو ہاؤس وائفز ہیں، جیمنائی ہاؤس وائفز، ان کے لیے خاص طور پہ ایک اچھی چیز ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کے بہن بھائی، آپ کی اولاد، آپ کے لائف پارٹنرز وہ تعاون کرتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے بہت سارے مسائل جو ہیں وہ آپ کے یا تو اللہ کی مہربانی سے ختم ہو جائیں گے یا بہت حد تک جو ہے ان میں کمی آتی ہوئی نظر آئے گی۔ آپ لوگوں نے ہارٹ سے ریلیٹڈ جو آپ کی کوئی میڈیکیشن ہے اس کو اگر ڈاکٹر کے پاس جانے کی دوبارہ ضرورت ہے وہ ضرور کریں، اور اس کے علاوہ بلڈ سے ریلیٹڈ اور معدے سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کا خیال آپ نے خاص طور پہ رکھنا ہے اس ویک کے اندر، کیونکہ یہ ویک جو ہے یہ کافی بزی ویک ہے، اور اس کے اندر آپ کے کھانے پینے کا جو اسکیجول ہے وہ اپسیٹ ہو سکتا ہے، تو آپ نے تو کھانے پینے کا بھی بہت دھیان رکھنا ہے، اور معدے سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان کا بھی بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ ناظرین، اگلا برج جس کی ہم بات کریں گے ہے وہ ہے برج سرطان۔ اردو، عربی، فارسی میں، انگلش میں اس کو کینسر کہتے ہیں، اور اگر آپ کی جو پیدائش ہے وہ 22 جون سے 23 جولائی کے عرصے میں ہوئی ہے تو آپ برج سرطان ہیں، اور اگر آپ کو اپنا ڈیٹ آف برتھ ایگزیکٹ یاد نہیں ہے تو پھر آپ یہ دیکھ لیں گے اگر آپ کے نام کا پہلا حرف ایچ ہے، انگلش کا ورڈ ایچ، یا حلوے والی ہے، گول ہے، یا 2 آنکھوں والی ہے پہلا حرف ہے، تو بھی آپ کا برج کینسر ہے، سرطان ہے، جس کا حاکم سیارہ قمر ہے، اور آپ کے ستارے اور سیارے سے منسوب دن جو ہے وہ پیر کا دن ہے۔ یاد رکھیے گا دن سارے کے سارے اللہ تعالیٰ نے بہترین بنائے ہیں، اور 2 جو ہے وہ آپ کا لکی نمبر ہو سکتا ہے، اور اگر اللہ رب العزت چاہے تو سفید رنگ، اسکائی بلو کلر یا کریم کلر جو ہے وہ آپ کے لیے فیوریبل کلرز جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ قیمتی پتھر جو آپ کی تقدیر یقیناً تبدیل نہیں کر سکتے، تقدیر صرف اللہ تعالیٰ بناتا ہے اور تبدیل بھی وہی کرتا ہے، یہ پتھر جو ہیں بطور دوا اگر آپ کے کام آ سکیں اللہ کے حکم سے تو یہ پتھر ہیں در نجف، سفید مرجان یا حجر القمر، یا پھر آپ جو ہے عقیق وہ بھی پہن سکتے ہیں۔ اس ہفتے کی جو ریڈنگ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ آپ اس ہفتے میں کلیکٹیو ورکس کے اندر، یعنی آپ کی سماجی سرگرمیاں جو ہیں وہ زیادہ بھرپور رہتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ جو کینسیرینز روٹھے ہوئے ہیں اپنے لائف پارٹنر سے، ناراضگی ہے یا کوئی تھوڑی سی کوئی رنجش چل رہی ہے، وہ رنجش جو ہے وہ اس ہفتے میں ٹھیک ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالی۔ اور خواتین جو ہیں کینسیرینز ان کو خریداری کا، گھر کی چیزیں خریدنے کا، اپنے سے ریلیٹڈ چیزیں خریدنے کا موقع ملتا ہوا نظر آئے گا، اوور سپینڈنگ سے، یعنی زیادہ خرچ کرنے سے گریز کرنا ہے آپ نے۔ اور دوسرا یہ کریں کہ آپ اگر مثال کے طور پہ ایسے کینسیرین ہیں کہ جنہوں نے ابھی اپنے کریئر کو سٹارٹ کرنا ہے، آپ نے اپلیکیشنز بھی دی ہیں، انٹرویوز بھی دے رہے ہیں، آپ اپنے قریبی جو کزنز ہیں یا عزیز و اقارب ہیں ان سے بھی اگر آپ کہیں گے تو وہ بھی آپ کی ہیلپ کرتے ہوئے اللہ کی مہربانی سے نظر آ سکتے ہیں، اور آپ کا کریئر جو ہے ایک بہتر طریقے سے کک سٹارٹ جو ہے وہ لے سکتا ہے۔
अच्छा, इसके अलावा ये है कि जो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल्स हैं दोस्त अहबाब के साथ, फैमिली के साथ, जो ड्यू थे वो इस हफ्ते में एग्जीक्यूशन उसकी यानी होते हुए वो नज़र आ सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। और जो कैंसेरियंस इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम के साथ वाबस्ता है उनको माली तौर पे जो है वो ठीक ठाक फ़ायदा जो है वो हो सकता है। इसके अलावा जो मुलाजमत के साथ जुड़े हुए कैंसेरियंस हैं उनको ज़रा थोड़ा सा मसला ये आ सकता है कि बॉसेस जो हैं वो ज़रा रोब शोब झाड़ सकते हैं आपके ऊपर, और आप आप वैसे चुप रहते हैं, आप समझते हैं, देखते हैं, सारा कुछ ऑब्जर्व करते हैं, नतीजा भी आपको पता होता है, मगर आपकी जो खामोशी है, आप चूंकि क्रैब हैं, केकड़ा जो है वो है को केकड़ा अपने खोल में चला जाता है, आप खामोशी से उस चीज को बर्दाश्त कर लेते हैं। आपने वैसे भी ये वक्त जो चल रहा है कैंसेरियंस के लिए, आपने हीटेड डिस्कशन के अंदर बिल्कुल नहीं जाना, यानी ऐसी गुफ्तगू जो गर्मा गर्मी का बायस बने उसके अंदर आपने बिल्कुल नहीं जाना। इसके अलावा ये है कि जो हाउस वाइफ्स हैं, कैंसेरियन हाउस वाइफ्स, सेहत का अपनी का ख्याल खास तौर पर रखें, जोड़ों से रिलेटेड जो मामला हैं उनका। नाज़रीन, अगला बुर्ज हमारा जिसकी हम बात करेंगे इस हफ्ते के लिए वो है बुर्ज असद, अरबी, उर्दू, फारसी में और इंग्लिश में इसको हम कहते हैं लियो। अच्छा, जो खवातीन हज़रात 24 जुलाई से 23 अगस्त के अरसे में पैदा हुए हैं वो भी लियो हैं, या वो अफराद खवातीन जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर नाम का पहला हर्फ जो है वो मीम है, उनका ताल्लुक जो है वो भी बुर्ज असद के साथ है, यानी लियो है वो भी। और उनका हाकिम सैयारा जो है लियो वालों का वो शम्स यानी सन है, और लकी नंबर जो है वो आप लोगों के लिए 1 हो सकता है। आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो इतवार का दिन है। दिन सारे अल्लाह ने बेहतरीन बनाए हैं। इसके अलावा वो रंग जो अल्लाह के हुक्म से आपके लिए फेवरेबल, साजगार या मस्बत हो सकते हैं, वो डार्केस्ट येलो, बड़ा तेज गहरा पीला रंग या सुनहरा रंग, ठीक। इसके अलावा वो पत्थर जो आपकी तकदीर बिल्कुल तब्दील नहीं कर सकते, पत्थर कर सकते हैं, अल्लाह ताला ने तकदीर बनाई, अगर वो चाहे तो वो तब्दील कर सकता है। अगर आप कोई पत्थर पहनते हैं कि जी मैंने फलां मुझे ने कहा कि ये पहन लो, ये पहन लो, पैसा आएगा या यूं हो जाएगा, तो ये सोच भी जो है ये शिर्क में चली जाती है। अच्छा, बहरहाल याकूत, हीरा और पेरीडोट ऐसे पत्थर हैं जो अल्लाह के हुक्म से बतौर दवा आपके शायद किसी काम आ सके। इसके अलावा आपकी जो रीडिंग है वो ये कहती है कि आपने वेट एंड सी वाली पॉलिसी के ऊपर अमल करना है, यानी इंतजार थोड़ा सा, बहुत सारे मामला के रिजल्ट जो हैं पॉजिटिवली इस हफ्ते में आपके हक में आते हुए नजर आ सकते हैं, बशर्ते के आप बड़े मीडियोक्रिटी से, म्याना रवि से काम लें, तहम्मुल से काम लें और थोड़ा सा वेट करें। आपके मुखालफिन जो हैं वो गलती करेंगे, और जब वो गलती करेंगे तो आपको जो है वो विन विन सिचुएशन का सामना हो सकता है। इसके अलावा ये है कि इस हफ्ते के मिड के अंदर कुछ ऐसे वाकयात होंगे, हो सकते हैं बल्कि, कि जो आपको कामयाबी के बहुत ज्यादा करीब नजर आए और लेके चले जाएं, और कुछ ऐसी चीजें आपको नजर आ सकती हैं कि जिससे आपको दोस्त और दुश्मन में पहचान जो है वो वाजे होती हुई नजर आएगी। आपके जो पर्सनल मैटर्स हैं उनके लिए आप दूसरों के ऊपर इन्हिसार मत करें। बाकी ये है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनके जो कोलीग्स, मतलब आपके जो फेलो स्टूडेंट्स हैं, आपके जो टीचर्स हैं, वो आपको आपकी स्टडीज के अंदर बहुत सारी चीज़ों में हेल्प करते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा वो स्टूडेंट्स जो पाकिस्तान से बाहर या अपने मुल्क से बाहर जहाँ पे भी हैं जाके तालीम हासिल करना चाहते हैं, उनसे मैं ये कहूँगा कि थोड़ा सा इंतज़ार करें, एक हफ्ता 1.5 हफ्ता, उसके बाद चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ जा सकती हैं इंशाल्लाह। और बाकी ये है कि कानूनी अमूर आपके जो हैं उनमें बेहतरी आती हुई नजर आ सकती है, आपकी खुद एतमादी में इजाफा मुमकिन है, ठीक है। आपने मसाइल के खात्मे के लिए जो जद्दोजहद की है, जो जंग लड़ी है, उसका समर जो है वो अब आपको मिल सकता है इंशाल्लाह। और जो खवातीन हैं जो जॉब करती हैं उनकी माली पोजीशन जो है वो बेहतर हो सकती है। आपने ओवरऑल अपनी सेहत का, खास तौर पे स्किन से, जिल्द से जुड़े हुए जो अमराज हैं उनके लिए बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। नाज़रीन, अगला बुर्ज हमारा है जिसको उर्दू, अरबी, फारसी में सुंबला कहते हैं, इंग्लिश में हम इसको वर्गो कहते हैं। और जो खवातीनो हजरात 24 अगस्त से लेकर 23 सितंबर की तारीखों में पैदा हुए हैं उनका ताल्लुक भी बुर्ज सुंबला के साथ है। और जिन लोगों को, जिन अफराद को, खवातीन हजरात को अपनी तारीख पैदाइश याद नहीं है मगर उनके नामों के पहले हरूफ जो हैं वो पे और गैन हैं, उनका ताल्लुक जो है वो भी बुर्ज सुंबला के साथ है।
جس کا حاکم سیارہ مرکری یعنی عطارد ہے، اور آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ بدھ کا دن ہے۔ یاد رکھیے گا دن سارے اللہ تعالیٰ نے بہترین بنائے ہیں، اور 5 جو ہے وہ آپ کا لکی نمبر ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر اللہ چاہے تو پیلا رنگ جو ہے وہ آپ کو فیور کر سکتا ہے، فیوریبل کلر آپ کے لیے، ہیلدی کلر کہہ سکتے ہیں۔ اور وہ پتھر جو آپ کی تقدیر کو یقیناً تبدیل کرنے پہ بالکل قادر نہیں ہے، قادر وہی ہے جس کی صفت قادر ہے، اللہ رب العزت، وہی تبدیل کر سکتا ہے اگر چاہے تو۔ یہ پتھر زمرد، فیروزہ اور سفائر، یہ ایسے پتھر ہیں کہ جو اللہ کے حکم سے بطور دوا اگر آپ کو ضرورت ہے تو وہ آپ کے کام آ سکتے ہیں۔ اس ہفتے کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں۔ آپ کی مصروفیت جو ہے وہ اپنے کاروبار میں، اپنی جاب میں، جو ہاؤس وائفز ہیں ان کی جو مصروفیات ہیں وہ اپنے گھر کے معاملات میں بھرپور اس ہفتے میں رہتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ آپ لوگ جو بزنس کر رہے ہیں روپے پیسے کا اچھے لیول کے اوپر لین دین کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، اور جو لوگ ٹریڈنگ کے شعبے کے ساتھ یعنی تجارت کر رہے ہیں چیزوں کی، ان کا جو بزنس ہے وہ اس ہفتے بہتری کی طرف جاتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ بینک ملازمین جو ہیں خاص طور پہ ان کو میں یہ کہوں گا جن کا زوڈیک سائن ورگو ہے، مالی لین دین کے اندر جو ہے نا وہ احتیاط کریں، ڈیلز کے اندر احتیاط کریں، ملازمتی اور اوور آل بھی اگر ہم بات کرتے ہیں جاب والے لوگوں کے لیے تو آپ نے اپنی ملازمتی جو ذمہ داری ہیں ان کے اندر غفلت نہیں برتنی۔ دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ تحقیقاتی اداروں کے ساتھ منسلک ہیں، چاہے وہ پولیس ہے یا کوئی ایجنسی ہے یا کچھ، ان کو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ لوگ تحقیقات کریں۔ جو ٹائم آپ لوگ پہلے مطلب تھوڑا سا لیپس دے چکے ہیں، آپ اپنے پینڈنگ جو کام ہیں جو انویسٹیگیشنز ریلیٹڈ ہیں ان کو کمپلیٹ کریں، اور بیکار قسم کی جو تفریحات ہیں ان کو فی الحال اس ہفتے بیک برنر کے اوپر ڈال دیں۔ آپ کی جو شخصیت ہے اس کے اندر ایک کشش ہے، ایک تخلیقی صلاحیت ہے، تو اس اچھی شخصیت سے خوش اخلاقی کا اظہار بھی ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اپنے مزاج کو بیلنس رکھیے اور کوشش کریں کہ غلط فیصلے آپ نہ کریں، مشاورت کے ساتھ کریں، یہ نقصان کا باعث بنتے ہیں ہر ایک کے لیے۔ آپ محتاط رہیں، اور حاسدین سے بھی آپ لوگوں کو چاہیے کہ بچتے رہیں۔ اگر آپ سفر کر رہے ہیں اس ہفتے میں لانگ ڈسٹنس یا شارٹ ڈسٹنس، آپ نے دوران سفر کسی قسم کی بھی جو غفلت ہے وہ نہیں برتنی، اجنبیوں کے اوپر آپ نے بھروسہ نہیں کرنا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جو گھریلو خواتین ہیں، ہاؤس وائفز ہیں، ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ اپنے جو ہے نا لائف پارٹنرز، ان کے ساتھ فالتو آرگیومنٹیشن کے اندر جانے کی ضرورت بالکل نہیں ہے، اس سے آپ کے تعلقات خدا نخواستہ متاثر ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ نے مطلب بحث مباحثے سے اپنے لائف پارٹنرز کے ساتھ گریز کرنا۔